سواسی شیرزادہ موجود ہوں دریا اسوات کے کنارے کانجو میں. مسلسل چیک پوسٹ بند ہونے کی وجہ سے عوام کو شدید مشکلات کا سامنا ہے. لوگ دریا اسوات کو عبور کر کے منگورا سے اشیاء خوردنوش لانے پر مجبور ہے. سیکورٹی فورسز کی جانب سے کوزہ باندھے کے محاصرے کے بعد گزشتہ ایک ہفتے سے مسلسل تاثیر کے بل میں کرفیو نافذ ہونے کے باعث علاقے میں اشیاء خوردنوش کی قلت پیدا ہو گئی ہے. اپنے جانوں پر کھیل کر دریا اسوات کو ٹائر ٹیوبوں کے ذریعے عبور کرنے والوں کا کہنا ہے کہ گھر میں کچھ نہیں بچا تھا. گزشتہ 6 دنوں سے مسلسل کرفیو نافذ ہے جس کی وجہ سے لوگوں کو کافی مشکلات کا سامنا ہے. اشیاء خوردنوش کی بھی کافی قلت ہے. وہاں پر موجود لوگوں کا کہنا تھا کہ دریا اسوات کو اسی طرح عبور کرنا خطرے سے خالی نہیں، لیکن مجبوری کے عالم میں ایسا کرنا پڑتا ہے. حکومت علاقے میں اشیاء خوردنوش کی فراہمی کو یقینی بنائے تاکہ مشکلات میں پھنسی ہوئی عوام کا کچھ مسائل کم ہو سکے. مسلسل کرفیو کی نفاذ کی وجہ سے لوگوں نے دریا عبور کر کے اشیاء صرف لانے کا استعمال شروع کیا، لیکن یہ کافی خطرناک ثابت ہو سکتا ہے.